मैंने जाना कहाँ है, यानी मौत इंसान की जिंदगी की सबसे बड़ी हकीकत है। मरने के बाद इंसान फना हो जाता है, उसका जस्द खाक में मिल जाता है। इसके बाद इंसान के साथ क्या वाकया पेश आता है, वो कहाँ जाता है जब उसके वर्सा उसको कब्रिस्तान में कब्र में दफना देते हैं। लेकिन इससे पहले ये सवाल उठता है कि मौत दर हकीकत क्या है। ये सबसे बड़ी हकीकत इंसान की जिंदगी की है। मौत के बाद क्या होता है, मौत की दर हकीकत क्या डेफिनेशन है, सर इसको बयान कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल ठीक आपने किया कि सबसे पहले उस चीज़ के बारे में पूछ लिया जिसके बारे में हम गुफ्तगू करने के लिए जा रहे हैं, यानी मौत की हकीकत क्या है। इससे पहले हमने गुज़श्ता नशिस्त में इसको डिस्कस किया था कि हमने परवरदिगार के साथ अहद अलस्त किया है, यानी परवरदिगार ने हमसे पूछा कि क्या मैं आपका रब हूँ, हम सबको जमा करके, और हमने उसके जवाब में ये कहा कि यकीनन बिलाशुबा, इसमें कोई शुबा नहीं, हम गवाही देते हैं कि आप ही हमारे परवरदिगार हैं। तो ये हम इसको डिस्कस कर चुके हैं। लेकिन ये वाक़या जो हुआ है हमारे नफूस के साथ हुआ था। अल्लाह ताला ने जब इंसानों को तख्लीक किया तो उसके बाद तमाम इंसानों को जमा किया, और जमा करने के बाद अल्लाह ताला ने ये सवाल पूछा। और उस वक्त हम इस दुनिया में नहीं आए थे, कोई इंसान भी इस दुनिया में नहीं आया था। उस वक्त का ये वाक़या है। उसके बाद एक एक करके इंसान इस दुनिया में आते चले गए, और इस वक्त अरबों खरबों की तादाद में लोग इस दुनिया में आ चुके हैं और आइंदा भी आएंगे। तो ये जो इस दुनिया में लोग आए और फिर इसके बाद चले भी गए, जिसके लिए हम लफ्ज़ मौत इस्तेमाल करते हैं कि उन पर मौत तारी हो गई, वो वफ़ात पा गए, वो इस दुनिया से रुखसत हो गए, तो उनकी क्या हकीकत है। तो उनके बारे में एक बात आपको ये अच्छे तरीके से जान लेनी चाहिए कि अल्लाह ताला ने जो इंसान को ज़िंदगी अता फ़रमाई है, वो ज़िंदगी वक्ती नहीं है, वो ज़िंदगी ऐसी नहीं है जिसको ख़त्म हो जाना है, वो ज़िंदगी ऐसी नहीं है जिसको मादूम हो जाना है या अदम में चले जाना है, या ऐसा ही वाक़या फिर दोबारा हो जाना है कि हमें अल्लाह ताला ने एक दफ़ा तख्लीक किया, फिर अल्लाह ताला हमें फ़ना कर देंगे। अल्लाह ताला का फ़ैसला ये है कि अल्लाह ताला ने इंसान को हमेशगी की ज़िंदगी के लिए पैदा किया है, यानी अल्लाह ताला ने हमेशा हमेशा के लिए ज़िंदा रखने के लिए इंसान को पैदा किया है, तमाम इंसानों को। खा बाद में उनको कोई सज़ा देनी है तो वो भी हमेशा ज़िंदा रहेंगे, खा बाद में उनको जन्नत देनी है तो वो भी हमेशा ज़िंदा रहेंगे। तो अल्लाह ताला ने जब हमारे नफूस को, जब हमारी शख्सियत को, या दूसरे अल्फाज में हमारी अरवाह को तख्लीक किया, या हमें तख्लीक किया, मैं को तख्लीक किया, तो उस वक्त हमेशा हमेशा के लिए तख्लीक किया। फिर कुछ वक्त के लिए अल्लाह ताला ने किसी जगह पर उन इंसानों को, हम सब इंसानों को रखा, और उसके बाद फिर इस दुनिया में भेज दिया, और इसके बाद फिर हम वापस किसी दूसरी जगह पर जाएंगे, उसको हम डिस्कस कर सकते हैं। वापस जब हम जाएंगे तो उस वापसी के अमल को मौत कहते हैं, यानी वो एक कैफियत का नाम है जिसमें हमारा जिस्म असल में ख़त्म हो जाता है, फ़ना हो जाता है, मिट्टी में मिल जाता है, हम कब्र में दफन हो जाते हैं, हमारा जिस्म एक्टिव नहीं रहता, हमारा जिस्म वर्किंग में नहीं रहता, और उसके नतीजे में हमारी वो शख्सियत भी एक्टिव नहीं रहती, वो भी वर्किंग में नहीं रहती। तो इसका मतलब ये है कि असल में मौत ज़िंदगी के ख़ात्मे का नाम नहीं है। असल में मौत ज़िंदगी के तसलसल ही का एक नाम है, जिसमें एक वक्फ़ा आ जाता है। उसे आप नींद का वक्फ़ा कह सकते हैं, उसे आप तात्तुल का वक्फ़ा कह सकते हैं, लेकिन उसमें ऐसा नहीं होता कि इंसान फ़ना हो जाता है। अल्लाह ताला ने जिस शख्सियत को, जिस नफ्स को अज़ल में तख्लीक किया था, अबद तक वही इंसान, यानी हमेशा हमेशा के लिए वही इंसान मौजूद है और ज़िंदा रहेगा। मौत से रिलेटेड सर हमारे यहाँ दो जुमले बोले जाते हैं, जिसमें एक ये है कि फरिश्ते जो हैं या मलाइका जो हैं वो रूह को कब्ज़ कर लेते हैं या रूह को ले जाते हैं, और दूसरा ये जुमला बोला जाता है कि रूह परवाज़ कर गई, या रूह दुनिया से निकल गई, या यहाँ से खारिज हो गई। इनकी वजाहत कीजिएगा, इन दोनों स्टेटमेंट्स में से कौन सी सही है? दोनों ही ठीक हैं, यानी इसको हम गलत इसलिए नहीं कह सकते कि जब हम कोई भी ज़ुबान बोलते हैं, कोई भी अदब, कोई भी लहजा, कोई भी तरीका इख्तियार करते हैं कम्युनिकेशन के लिए, तो उसमें मुख्तलिफ़ असालीब होते हैं, मुख्तलिफ़ तरीके होते हैं बात को बयान करने के लिए। मिसाल के तौर पर हम ये कहते हैं कि फ़लाँ शख्स इंतकाल कर गया, हालांकि इंतकाल का मतलब मुंतकिल होना होता है, लेकिन हम मौत के लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह हम कहते हैं फ़लाँ शख्स दुनिया से रुखसत हो गया, यानी वो चला गया है यहाँ से। इसी तरह हम मौत का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, इसी तरह मर जाने का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, वफ़ात पा जाने का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। यही मामला रूह कफ से अंसरी से परवाज़ कर गई,
यानी ये हम जुमला बोलते हैं कि जो हमारा नामियाती, हमारा मादी जिस्म है, उससे रूह परवाज़ कर गई या फ़लाँ शख्स की रूह परवाज़ कर गई, ये जुमला बोला जाता है। लेकिन ये ताबीर है, ये एक तरीका है जो बयान के लिए, कम्युनिकेशन के लिए इख्तियार किया जाता है। लेकिन हकीकत जो कुरान मजीद से मालूम होती है वो यही है कि असल में ऐसा नहीं होता कि रूह अज़ खुद परवाज़ कर जाती है, बल्कि अल्लाह ताला के हुक्म से अल्लाह ताला के फ़रिश्ते आते हैं और वो उस रूह को एक तरह से समेट कर, उसको पकड़ कर अपने कब्ज़े में लेकर इस दुनिया से जाते हैं। फिर वो इस दुनिया से बाहर जिस जगह पर भी रखते हैं इसके बारे में हमें नहीं मालूम, लेकिन बहरहाल फ़रिश्ते ही आते हैं जो हमारी रूह को कब्ज़ करके, यानी अपने कब्ज़े में लेकर वो यहाँ से चले जाते हैं। तो सही ताबीर तो यही है, लेकिन बाकी ताबीरात भी गलत नहीं हैं। बिल्कुल ठीक सर, अगर चाहिए हमारे मौजू से ज़रा हटकर है, लेकिन फिर भी इसकी वजाहत कीजिएगा कि हमारे यहाँ जब शोहदा की मौत का वाक़या पेश आता है या जब उसका जिक्र होता है तो आम लोगों की मौत से हमेशा उसका एक डिफरेंस या एक लाइन ड्रॉ की जाती है, जिसमें ये कहा जाता है कि शोहदा जो हैं उनको कभी मौत नहीं आती, या उनकी अबदी ज़िंदगी है, या उनका जिस्म भी ज़िंदा रहता है, रूह भी ज़िंदा रहती है, वगैरह वगैरह। इसकी ज़रा वजाहत कीजिएगा। ये भी परवरदिगार ने असल में उनके इकराम के लिए एक ताबीर इख्तियार फरमाई है। यानी दो पहलू हैं ना, एक पहलू तो ये है कि मैंने अर्ज़ कर दिया कि तमाम इंसान, खा वो शोहदा हैं, खा वो आम इंसान हैं, इसी तरह खा वो सिद्दीकीन हैं, खा वो अंबिया हैं, तमाम के तमाम लोग, और खा वो बुरे लोग हैं। जब तमाम लोग इस दुनिया से जाते हैं तो वो असल में फ़ना नहीं होते, उनकी ज़िंदगी बरकरार रहती है। अल्लाह ताला ने जब से उनको तख्लीक किया उस वक्त से वो ज़िंदा हैं, और इस दुनिया में आने के बाद भी वो ज़िंदा थे, और उसके बाद जब उन पर मौत तारी हो गई उसके बाद भी उनका नफ्स हयात होता है। तमाम लोगों के साथ यही मामला है। एक बात तो ये वाज़ेह हो गई। दूसरी बात ये वाज़ेह हुई कि जहाँ तक शोहदा का मामला है, उनका मामला ये है, इसी तरह बाज़ नेक लोगों का मामला है, इसी तरह अंबिया का मामला है, इसी तरह सिद्दीकीन का मामला है। उनका मामला ये है कि अल्लाह ताला जिस कैफियत में उनकी शख्सियात को रखते हैं वो राहत में होते हैं, वो सुकून में होते हैं, वो चैन में होते हैं, वो खुशी की कैफियत में होते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला की तरफ से उनको एक तरह से बशारत मिल चुकी होती है कि उनका ठिकाना क्या है। उनका अबदी ठिकाना जन्नत है, जहाँ उन्होंने हमेशा हमेशा के लिए रहना है, और वो गैर मामूली नेमत का ठिकाना है। तो इस वजह से उनको एक खुशी की कैफियत उन पर तारी रहती है। इसके बरक्स दूसरे जो लोग हैं, जैसे मिसाल के तौर पर फ़िरौन है या बाकी और लोगों की मिसालें भी आप ले सकते हैं कि वो लोग जिन्होंने इनकार किया, परवरदिगार के हुक्म के आगे डट गए, एक तरह से अल्लाह ताला के अहकामात के आगे सरकशी का रवैया इख्तियार किया, तो वो लोग हैं जिनको उनका ठिकाना दिखाया जाता है। ज़ाहिर है कि उनका ठिकाना अगर जहन्नम है तो उसमें उनको राहत तो नहीं मिल सकती, उनको मुश्किल होगी, उनको तकलीफ़ की कैफियत का सामना करना पड़ेगा। तो ये दोनों कैफियत हैं, एक तरफ राहत की कैफियत हैं, एक तरफ तकलीफ़ की कैफियत हैं। तो ज़ाहिर है कि शोहदा जिन्होंने अपनी ज़िंदगी को एक तरह से अल्लाह ताला की राह में या राह हक़ में कुर्बान करने के लिए पेश कर दिया, तो ये वो लोग हैं जिनको ज़ाहिर है कि अल्लाह ताला ने उनके बारे में, अगर उनके अमाल ठीक हैं और उन्होंने अल्लाह ताला के लिए ये गवाही दी है या दीन के लिए या हक़ के लिए ये गवाही दी है कि अपनी जान तक पेश कर दी है, तो वो लोग ज़ाहिर है कि उनको उनका जन्नत का ठिकाना दिखाया जाएगा, जहाँ वो राहत में रहेंगे। और जब उनको वो ठिकाना नज़र आएगा तो उनके ऊपर एक सुकून की, एक इत्मीनान की, एक राहत की कैफियत पैदा होगी। तो ये ताबीर है। असल में ऐसा नहीं है कि इस ज़िंदगी से वो ज़िंदगी मुराद है कि जो ज़िंदगी असल में इस वक्त हम जी रहे हैं, जिस्म के साथ जी रहे हैं, इससे वो ज़िंदगी मुराद नहीं है। उन लोगों को भी उसी तरह हश्र के मौके पर उठाया जाएगा जिस तरह बाकी लोगों को उठाया जाएगा। बिल्कुल ठीक सर। अब अपने मौजू की तरफ वापस आता हूँ, चूँकि आज का हमारा मौजू यही है कि इंसान की मौत के बाद उसके साथ क्या बनेगा या वो कहाँ जाएगा। ये बयान कीजिएगा कि फरिश्ते जब इंसान की रूह कब्ज़ करते हैं या उसको जब अपने काबू में करते हैं तो उसके बाद वो उस रूह को कहाँ लेकर जाते हैं। ये एक अहम सवाल है। कुरान मजीद ने इसका बड़ा वाज़ेह जवाब दिया है। कुरान मजीद ने बताया है कि इंसान इस दुनिया से जाने के बाद, यानी जब उस पर मौत वाक़े हो जाती है, जब फरिश्ते उसके नफ्स को, उसकी जान को कब्ज़े में ले लेते हैं, तो उसके बाद इंसान कहाँ रहता है। तो अल्लाह ताला ने बताया है कि वो बरज़ख में रहता है, या बरज़ख एक कैफियत का नाम हो सकता है,
ایک دنیا کا نام ہو سکتا ہے، ایک جگہ کا نام ہو سکتا ہے۔ تو وہ برزخ میں انسان رہتا ہے۔ برزخ کا اردو جو مطلب ہے وہ ہے پردہ، یعنی اوٹ۔ انسان اس دنیا سے پردے میں چلا جاتا ہے، انسان اس دنیا سے اوٹ میں چلا جاتا ہے، یعنی اس کا رابطہ، اس کا معاملہ اس دنیا کے ساتھ پوری طرح منقطع ہو جاتا ہے۔ اب وہ کہاں رہتا ہے، کہاں جاتا ہے؟ غالباً اسی دنیا میں، اسی دنیا سے باہر کسی اور آسمان پر یا پروردگار کے پاس، جہاں بھی وہ رہتا ہے وہ موجود ہوتا ہے، لیکن اس کی زندگی کی وہ کیفیت نہیں ہوتی جو اس وقت ہمارے ساتھ درپیش ہے۔ تو سر یہ بیان کیجئے گا کہ پھر روح جو ہے وہ قبر کے کہیں آس پاس ہوتی ہے یا قبر میں ہوتی ہے؟ کیونکہ ہم اس چیز سے واقف ہیں اور ہمارے ہاں اس کی بڑی ٹھوس تعبیر پائی جاتی ہے کہ قبر میں انسان کو کچھ سوالات کے جوابات دینے پڑتے ہیں، یعنی خاص قسم کے ایک چیز کے اندر، یعنی ایک ٹیسٹ کے اندر اس کو وہاں سے سرپاس ہونا پڑتا ہے۔ تو یہ بیان کیجئے گا کہ اس وقت روح انسان کے ساتھ ہوگی یا کہیں آس پاس ہوگی؟ ایک بات تو یہ طے ہو گئی پچھلی ساری گفتگو سے کہ روح جو ہے وہ باڈی سے الگ ہو جاتی ہے، جسم سے الگ ہو جاتی ہے۔ یعنی موت نام ہی اس چیز کا ہے کہ انسان کا نفس جو ہے، انسان کی شخصیت جو ہے وہ اس کے جسم سے الگ ہوتی ہے۔ جیسے ہی وہ جسم سے الگ ہوتی ہے تو اس پر موت واقع ہو جاتی ہے۔ تو جب موت واقع ہو جاتی ہے تو اس انسان کو یا اس بدن کو، انسان کی باڈی کو ہم دفن کر دیتے ہیں، اور روح کو یا نفس کو یا شخصیت کو لے کر فرشتے کسی دوسری جگہ پر یا عالم برزخ میں چلے جاتے ہیں، اوٹ میں چلے جاتے ہیں، پردے میں چلے جاتے ہیں۔ تو میں نے عرض کیا تھا کہ دونوں کا کوئی رابطہ برقرار نہیں رہتا۔ کن دونوں کا؟ یعنی اس دنیا کا اور اس انسان کا آپس میں کوئی رابطہ برقرار نہیں رہتا۔ ممکن ہے وہ اسی دنیا میں کسی جگہ پر رکھی گئی ہو، یعنی وہ نفس کی یا وہ شخصیت جو ہے وہ اسی دنیا میں کسی جگہ پر موجود ہو، ہم اس کے بارے میں کچھ نہیں جانتے۔ بس یہ ہے کہ وہ ہم اس سے اوٹ میں چلے جاتے ہیں یا وہ شخصیت ہم سے اوٹ میں چلی جاتی ہے، باقی جو زندہ انسان موجود ہوتے ہیں ان سے اوٹ میں چلی جاتی ہے۔ تو قبر پر منڈلانا، قبر کے قریب رہنا، قبر کے اندر رہنا، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، بلکہ اس میں جو مختلف واقعات یا اس طرح کی کچھ توہمات اختیار کیے جاتے ہیں کہ روح اتنے دن گھر کے اندر رہتی ہے، یا روح اتنے دن قبر کے پاس رہتی ہے، یا قبرستان میں رہتی ہے، یا اسی دنیا کے اندر منڈلاتی رہتی ہے، تو اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ دین، اسلام، قرآن مجید اس سے صاف انکار کرتے ہیں۔ اس انسان کا، اس شخصیت کا اس دنیا سے کوئی تعلق باقی نہیں رہتا۔ بالکل ٹھیک سر، آپ نے وضاحت اس بات کی کر دی، لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی بیان کیجیے گا کہ ہمارے ہاں کشف القبور کا ایک باقاعدہ کانسیپٹ جو ہے وہ ایگزسٹ کرتا ہے، جس میں ہم لوگ یہ مان کر چلتے ہیں کہ قبر میں جو لوگ ہوتے ہیں وہ حالات بھی جان لیتے ہیں، اکثر گفتگو بھی ہوتی ہے، اور کئی بار تو یہ بھی سننے میں آتا ہے کہ قبر میں سے کچھ آوازیں آ رہی ہیں، کوئی لوگ گفتگو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں یا ہمیں سن رہے ہیں۔ تو اگر روح اس وقت انسان کے ساتھ نہیں ہے یا اس کے جسد کے ساتھ نہیں ہے تو پھر یہ کیسے ممکن ہے اور اس میں کیا حقیقت ہے؟ اگر قرآن مجید کو تسلیم کیا جائے اور برزخ والی بات کو مانا جائے تو اس کا مطلب تو یہی ہے کہ اس روح کا اس دنیا کے ساتھ رابطہ، تعلق ختم ہو جاتا ہے، فرشتے اس کو لے جاتے ہیں۔ اس طرح کے جو خیالات بعض بزرگ پیش کرتے ہیں، بعض اہل تصوف کے لوگ پیش کرتے ہیں، یا بعض اور لوگ پیش کرتے ہیں، حقیقت کے لحاظ سے دیکھا جائے تو ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ ممکن ہے ایسا کچھ ہوتا ہو، یعنی ان کی نیکی پر تو کوئی شبہ ہم نہیں کرتے، ممکن ہے ایسا ہوتا ہو کہ ان کو اپنے خیال میں کچھ چیزیں محسوس ہوتی ہوں، جیسے انسان نفسیاتی طور پر بعض چیزوں کی آوازیں بھی سننے لگتا ہے، کوئی سوال پوچھے تو اس کو یوں لگتا ہے، یعنی وہ خود سوال پوچھے تو اس کے اندر سے ہی کچھ آوازیں اس کو آنے لگتی ہیں۔ تو اس طرح کی نفسیاتی نوعیت کی تو کئی چیزیں ہو سکتی ہیں جس کو آپ کشف سے تعبیر کریں یا کسی اور چیز سے تعبیر کریں، لیکن حقیقت کے لحاظ سے جو قرآن مجید کی بات ہے اس میں اس کا کوئی تصور نہیں ہے کہ اس انسان کا جو اس دنیا سے چلا گیا اس کا اس دنیا کے ساتھ کوئی رابطہ برقرار رہ سکتا ہے، قطعاً کوئی تعلق اس کا باقی نہیں رہتا۔ سر بلا شبہ موت کے بعد میرا خیال سے یہ ہے کہ عذاب قبر جو ہے وہ ایک ایسی چیز ہے جس سے ہم اکثر خوفزدہ رہتے ہیں، اور یہ حقیقت ہمارے ہاں باقاعدہ اسٹیبلشڈ ہے کہ انسان کو موت کے بعد، یعنی روز محشر سے پہلے درمیان میں ایک بڑے اس پرٹیکولر فیز سے گزرنا پڑتا ہے، جس پہ اکثر موویز بھی ہیں، باقی چیزیں بھی ہیں، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ احادیث میں بھی اس کا ذکر آتا ہے۔ تو یہ بیان کیجیے گا کہ اگر اس وقت انسان کے ساتھ اس کی روح نہیں ہوتی یا روح اس وقت برزخ میں ہوتی ہے تو پھر انسان کو قبر میں کس طرح سے عذاب دیا جاتا ہے؟ اچھا، اس کا مطلب ہے کہ تھوڑی سی تفصیل سے سمجھانا پڑے گا، تو غور سے اس کو ذرا سمجھ لیجئے۔ وہ یہ ہے کہ
موت اس کو ہم نے ڈسکس کر لیا. اس کے بعد یہ ہے کہ جب انسان کا جسم سے تعلق ختم ہو جاتا ہے، شخصیت اپنے جسم سے الگ ہو جاتی ہے، اس پر موت واقع ہو جاتی ہے، تو شخصیت جس کیفیت میں جاتی ہے وہ کیفیت کیا ہے؟ تو اس کو ہم قرآن مجید کے اشارات سے کچھ سمجھ سکتے ہیں. مثال کے طور پر ایک اشارہ یہ ہے، میں نے اشارے کا لفظ استعمال کیا ہے. اشارے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس میں کوئی یقینی بات تو نہیں کی جا سکتی، لیکن ہم ایک اندازہ لگا سکتے ہیں، ایک قیاس کر سکتے ہیں. کہ مثال کے طور پر قرآن مجید نے نیند کو بھی موت سے تعبیر کیا ہے، اور یہ بتایا ہے کہ جب انسان پر اللہ تعالیٰ نیند کی کیفیت طاری کرتے ہیں، یا انسان پر جب نیند آتی ہے، تو اس وقت بھی اس کی روح جو ہے یا اس کا نفس، اس کی شخصیت اس سے قبض کر لی جاتی ہے، اس سے لے لی جاتی ہے، اس سے واپس ایک طرح سے لے لی جاتی ہے، اور جب وہ اٹھتا ہے، جاگتا ہے، واپس اس کو دے دی جاتی ہے، اس کے اندر داخل کر دی جاتی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ تصور کیا جاتا ہے کہ جب ہم نیند کی کیفیت میں ہوتے ہیں تو گویا کہ برزخ کی کیفیت میں ہوتے ہیں، یعنی جو روح ہے، جو شخصیت ہے، وہ جسم سے الگ ہو کر کسی دوسرے مقام پر چلی جاتی ہے. تو یہ اندازہ کیا جا سکتا ہے، یہ قیاس کیا جا سکتا ہے کہ جیسی روح کے اوپر کیفیت ہوتی ہے نیند کے عالم میں، ویسی ہی کیفیت ہوگی جب وہ عالم برزخ میں ہوگی. یعنی مثلا نیند کے عالم میں کیا کیفیت ہوتی ہے؟ نیند کے عالم میں انسان جو ہے وہ کچھ خواب دیکھتا ہے، یعنی اس پر کچھ کیفیات گزرتی ہیں. یہ ظاہر ہے کہ انسان کی باڈی پر نہیں گزرتی، بلکہ اس کے اس نفس پر گزر رہی ہوتی ہیں. اس نفس پر جب وہ چیزیں گزر رہی ہوتی ہیں تو وہ کیا کیفیت ہوتی ہے؟ بعض اوقات اس کو خوف محسوس ہوتا ہے، یعنی اس کو بری چیزیں نظر آتی ہیں، کوئی ڈرانے والی چیزیں نظر آتی ہیں تو وہ ان سے خوف محسوس کرتا ہے. کوئی راحت والی چیزیں نظر آتی ہیں، ان سے وہ سکون اور راحت محسوس کرتا ہے، ہنس بھی لیتا ہے، رو بھی لیتا ہے. یہ کیفیات اس پر طاری ہوتی ہیں. تو ہم یہ قیاس کر سکتے ہیں کہ اصل میں جس کو عذاب قبر کہا گیا ہے، تو اصل میں وہ عذاب قبر اسی نوعیت کی چیز ہے. ایسا نہیں ہے کہ جسم پر کوئی کیفیت طاری ہوتی ہے، یعنی ایسا نہیں ہے کہ جسم کو باقاعدہ کوئی عذاب دیا جاتا ہے یا قبر تنگ کر دی جاتی ہے، بلکہ جو کیفیت ہے وہ کیفیت جیسی کہ خواب کی سی کیفیت ہے جو نفس پر طاری ہوتی ہے، اور اس کے نتیجے میں بعض اوقات جب ہم الائیو ہوتے ہیں، زندہ ہوتے ہیں، تو ہمارے جسم پر بھی اس کے اثرات ہوتے ہیں. تو وہاں جو معاملہ ہوگا، برزخ کا جو معاملہ ہوگا، اس میں تو ظاہر ہے کہ جسم ساتھ موجود نہیں ہوگا. جب جسم ساتھ موجود نہیں ہوگا تو ہماری شخصیت ایک نیند کی کیفیت میں ہوگی، ایک سونے کے عالم میں ہوگی. جب نیند کے عالم میں ہوگی تو اس وقت ظاہر ہے کہ اس کو یہ قیاس کیا جا سکتا ہے اسی نیند کی مثال سے جو قرآن مجید نے جیسا کہ یہ کہا کہ نفس کو لے لیا جاتا ہے نیند کے عالم میں بھی، تو برزخ کے عالم میں بھی نفس کو لے لیا جاتا ہے. تو ان دونوں باتوں کو ایک دوسرے کے ساتھ سمجھتے ہوئے ہم یہ اندازہ کر سکتے ہیں کہ برزخ کے اندر بھی جو عذاب دیا جاتا ہے، یا جس کو قبر کا عذاب کہتے ہیں، تو وہ عذاب بھی اصل میں وہ کیفیت کا عذاب ہے. یعنی وہ حقیقی عذاب اس طریقے سے اس کو ہم نہیں کہہ سکتے، بلکہ وہ ایک کیفیت ہے جو اسی طرح انسان پر طاری ہوتی ہے جیسا ہم زندگی میں خواب کی کیفیت میں ہم محسوس کرتے ہیں کہ ہمارے اوپر طاری ہو جاتی ہے. تو وہ لوگ جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ فیصلہ کر چکے ہوئے ہوتے ہیں کہ ان کو جہنم میں جانا ہے، ان کو ان کا ٹھکانہ دکھایا جاتا ہے. یہ بات قرآن مجید سے معلوم ہوتی ہے. اس سے واضح ہے کہ ان کو خواب کی کیفیت میں وہ ٹھکانہ نظر آتا ہے. اور جو اعلیٰ درجے کے لوگ ہیں، جن کے نفس مزکہ ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ ان کے اعلیٰ جو ٹھکانے ہیں اس کو دکھاتے ہیں، جنت کے نظارے ان کو کرائے جاتے ہیں، تو اس کے نتیجے میں وہ راحت کی کیفیت میں ہوتے ہیں. تو یہ کیفیات ہیں جو ایک طرح سے نیند کے عالم میں ہوتی ہیں. اصل عذاب، اصل سزا کا آغاز اس وقت ہوگا جب انسان کو جسم عطا کر دیا جائے گا. سر، بعض اوقات کافی افسوسناک واقعات پیش آتے ہیں، جس طرح سے ابھی یہ سب مرین کا، اوشن گیٹ سب مرین کا واقعہ پیش آیا، جس میں کچھ لوگ ڈوب کر ہلاک ہو گئے. اسی طرح سے کچھ مذاہب اس طرح سے ہیں جو کہ قبر میں نہیں دفناتے، کریمیشن ان کی جاتی ہے. کئی بار اس طرح سے ہوتا ہے کہ نماز جنازہ بھی ادا نہیں کیا جاتا یا پراپر فیونرل نہیں ہوتا. تو ان حالات میں یا اس کیس کے اندر پھر قبر کا عذاب کس طرح سے دیا جاتا ہے جبکہ انسان کو قبر میں نہیں دفنایا جاتا؟ پچھلی بات اگر واضح ہو گئی ہے تو میرا خیال اسی کی روشنی میں اس کو بھی سمجھ سکتے ہیں کہ قبر اصل میں تعبیر ہے.
यानी कब्र कोई हकीकत, ज़ाहिर है कि कब्र तो ख़त्म हो जाती है, एक कब्र के ऊपर 10 कब्रें और बन जाती हैं, या कब्र बिल्कुल मिट्टी के अंदर शामिल हो जाती है, उसके अंदर इंसान का वजूद भी कुछ अरसे के बाद, चंद सालों के बाद बिल्कुल फना हो जाता है, ख़त्म हो जाता है, ज़र्रा ज़र्रा मिट्टी बन जाता है, या जो भी ज़मीन के अज्जा हैं उनमें वो तब्दील हो जाता है। तो इसका मतलब ये है कि कब्र अगर होती भी है तो वो कुछ वक्त के लिए होती है। बाकी जो चीज़ें हैं, मिसाल के तौर पर उसको जला दिया जाता है, जैसे बाज़ मज़ाहब में जिस्म को राख की सूरत में तब्दील कर दिया जाता है, इसी तरह बाज़ लोग डूब कर दुनिया से रुखसत हो जाते हैं, फना हो जाते हैं, मर जाते हैं, बाज़ औक़ात फ़िज़ा में किसी धमाके के नतीजे में। तो मुख्तलिफ़ सूरतें जो मौत की हैं, और उनमें इंसान की बॉडी को एक तरीके से जैसे आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म किया जाता है या वो फना हो जाती है, तो उस कैफियत को आप कब्र कह सकते हैं। जहाँ तक कब्र के अज़ाब का ताल्लुक़ है, तो कब्र के अज़ाब का मतलब है बरज़ख के अज़ाब का ताल्लुक़। यानी कब्र चूँकि आम तौर पर हमेशा हम देखते हैं कि ज़्यादातर लोगों को कब्र से मुतल्लिक़ किया जाता है, उनको हम अपने हाथों से कब्र में जाकर दफनाते हैं, तो इसलिए हमारी ज़ुबान में, हर ज़ुबान में इसी ताबीर को इख्तियार कर लिया गया है ताकि बात ज़्यादा वजाहत के साथ समझी जा सके। लेकिन असल में इंसान ना उस कब्र के अंदर मौजूद होता है, ना वो समंदर के अंदर मौजूद होता है, ना वो राख की सूरत में मौजूद होता है, बल्कि वो उसकी बॉडी तो मौजूद नहीं होती, वो ख़ुद आलम बरज़ख में होता है। जब वो आलम बरज़ख में होता है तो उस पर अज़ाब की कैफियत भी होती है, यानी वो कैफियत में मुब्तला होता है जिस पर उसको अज़ाब का एक तरह से मंज़र नज़र आता है, इसी तरह खुशी का मंज़र भी उसको नज़र आता है। तो वो सारी की सारी कैफियत कब्र के अंदर नहीं होती बल्कि बरज़ख के अंदर होती है, और मामला जिस्म के साथ नहीं होता बल्कि उस शख्सियत के साथ, उस नफ्स के साथ होता है। सर, चूँकि हम रूह की बात कर रहे हैं तो एक बहुत आम तौर पे जुमला यहाँ बोला जाता है, यानी कि बदरूह, यानी बुरी रूह, और इससे मुतल्लिक कई फिल्में भी बनी हुई हैं, और अक्सर हमारे यहाँ ये देखा जाता है कि जादू के असरात में लोग इसकी ताबीर करते हैं और इससे मुख्तलिफ तरह के वज़ाइफ करते हैं बचने के लिए। तो ये वजाहत कीजिएगा कि ये जो रूह होती है, यानी बदरूह होती है, क्या इसकी हकीकत है? क्या ये इंसान को, मुसलमानों को नुकसान पहुंचाती है? और खुसूसन ये भी जवाब दीजिएगा कि ऐसे लोग जिनकी मौत किसी हादसे के वाक़े में पेश होती है, उसके बाद ये भी तसव्वुर किया जाता है कि उनकी रूह भटक रही है या अपने असल अंजाम को नहीं अभी तक पहुंची, और वो कई बार दिखाया जाता है कि लोगों से बदला ले रही है और हाउंड बैक करती है उनको। इन तमाम तस्वुरात की क्या हकीकत है? इन तस्वुरात की कोई हकीकत नहीं है, यानी कुरान मजीद या हमारा मज़हब इन तस्वुरात को कतन हरगिज़ कबूल नहीं करता, और इनकी कोई हकीकत भी नहीं है। इंसान का जिस्म जब फना हो जाता है किसी भी सूरत में, अगर वो कत्ल की सूरत में होता है, ख़ुदकुशी की सूरत में होता है, मौत की सूरत में होता है, यानी आम मौत की सूरत में होता है, डूब कर मौत की सूरत में होता है, जल कर होता है, जिस भी सूरत में इंसान का जिस्म फना होता है और उसके नतीजे में उस पर मौत वाक़ होती है, तो उस इंसान पर, यानी उस शख्सियत पर तो मौत वाक़ ही नहीं होती, वो इस दुनिया से अलग हो जाता है, बरज़ख में चला जाता है। अब जहाँ तक आपने बदरूह का लफ्ज़ बोला है, तो बदरूह तो होती है, और इसी तरह नेक रूह भी होती है। रूह ज़ाहिर है कि हम उस माने में इस्तेमाल कर रहे हैं, अगरचे रूह का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि कुरान मजीद ने रूह का लफ्ज़ इस मानी में इस्तेमाल नहीं किया। कुरान मजीद ने इस मानी में नफ्स का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, जिसको हम शख्सियत कह सकते हैं। तो ज़्यादा बेहतर यही है कि वही लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाए, लेकिन चूँकि रूह का लफ्ज़ राइज हो गया है तो समझाने के लिए हम उसको इख्तियार कर सकते हैं। तो बदरूह भी होती है और नेक रूह भी होती है, यानी जैसे कि बुरा इंसान भी होता है और अच्छा इंसान भी होता है। हम किसी अच्छे इंसान के बारे में ये जुमला बोलते हैं कि क्या नेक रूह है, या वो दुनिया से रुखसत हो जाए तो हम कहते हैं कि एक नेक रूह दुनिया से रुखसत हो गई। तो इसका मतलब ये होता है कि वो इंसान, वो शख्सियत नेक था, अच्छा था, और नेक और अच्छे का माना वही होता है जिसमें हम इस्तेमाल करते हैं, यानी वो इंसानों के साथ अच्छा था, इंसानों के हकूक़ अदा करता था, अपनी सोसाइटी के, अपने माशरे के, अपने रियासत के जो उस पर फ़राइज़ आयद होते हैं वो उनको अदा करता था, अल्लाह ताला के जो हकूक़ व फ़राइज़ उस पर आयद होते हैं उनको वो अदा करता था। तो वो एक अच्छे इंसान के तौर पर ज़िंदगी बसर करता था। और इसी तरह वो लोग भी होते हैं जिनको हम बुरा इंसान कहते हैं, इसी के लिए आप बदरूह का लफ्ज़ इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी उनकी रूह अच्छी नहीं होती, बुरी रूह होती है। बदरूह कोई ख़ास इस्तिलाह नहीं है, लेकिन हमारे यहाँ कहानियों की वजह से और इस तरह की चीज़ों की वजह से या बाज़ तहमात की वजह से बदरूह का लफ्ज़ इस्तेमाल कर लिया जाता है, या चुड़ैल या इस तरह के और दूसरे अल्फाज इख्तियार कर लिए जाते हैं। लेकिन हकीकत के लिहाज से इंसान की रूह जो है, इंसान की शख्सियत जो है,
وہ بد بھی ہوتی ہے, نیک بھی ہوتی ہے, ان بدیوں اور نیکیوں کا مجموعہ بھی ہوتی ہے, اور ان کو ہم بد بھی کہتے ہیں, نیک بھی کہتے ہیں. اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. فرق پڑتا ہے اس تصور سے. کس تصور سے؟ اس تصور سے کہ ہم یہ سمجھنے لگیں کہ یہ روح جو بد روح ہے یہ اصل میں جسم سے نکل کر کسی انتقام لینے کی جگہ پر آ کر کھڑی ہو گئی ہے, کسی کے ساتھ ظلم اور زیادتی کرنے کی جگہ پر آ کر کھڑی ہو گئی ہے, یا دنیا کے اندر باقی انسانوں کے معاملات میں کوئی کردار ادا کرنے کی جگہ پر کھڑی ہو گئی ہے. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ایسی کسی چیز کی کوئی حقیقت نہیں ہے. یہ توہمات ہیں, یہ وہم ہیں. قرآن مجید سراسر ان کی نفی کرتا ہے. انسان کی شخصیت, انسان کی انا, انسان کا میں, سب کچھ اس دنیا سے چلا جاتا ہے اور اس کا کوئی کردار اس دنیا کے اندر عملی باقی نہیں رہتا. سر, چونکہ ہم تصورات کو ایگزامن کر رہے ہیں تو یہ بھی بیان کیجئے گا کہ اکثر ہمارے ہاں یہ سننے میں یا دیکھنے میں آتا ہے کہ بستر مرگ پر جب سارے لواحقین انسان کے آس پاس موجود ہوتے ہیں تو مرنے والا شخص اکثر یہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ مجھے میرے وہ والے رشتہ دار یا وہ والے لوگ جو کہ اس سے پہلے دنیا سے رخصت ہو چکے ہوتے ہیں وہ نظر آ رہے ہیں, یا ان کی روح نظر آ رہی ہے, یا وہ اس کو لینے آئے ہیں. کچھ یہ بھی کہتے ہیں کہ کچھ فرشتے ہیں یا کچھ اس طرح کے روحانی جسم یا اس طرح کے خاکے نظر آ رہے ہیں جو اب اس کو لے کر دنیا سے جانے کے لیے آئے ہیں. تو ان باتوں میں کتنی حقیقت ہے؟ سوال یہ ہے کہ یہ چونکہ ہم نے بھی بچپن میں یہ بہت ساری چیزیں اس طرح کی سنی ہوئی ہیں, بلکہ بچپن میں کیا اب بھی سنتے ہیں, اور جب بھی کوئی موت کے قریب شخصیت ہوتی ہے تو وہ اسی امر کا اظہار کر رہی ہوتی ہے کہ اب مجھے فلاں شخصیت, ہمیں والد صاحب نظر آ رہے ہیں, والدہ نظر آ رہی ہیں, اور اسی طرح فلاں دادی, نانی یا خالائیں جو دنیا سے رخصت ہو چکے ہوئے ہوتے ہیں لوگ, ان کے بارے میں خیالات آنے شروع ہو جاتے ہیں. اور اس کی جو وجہ ہے وہ ظاہر ہے کہ اس کے پیچھے نفسیاتی عوارض ہوتے ہیں یا نفسیاتی معاملات ہوتے ہیں. جب انسان موت کی کیفیت میں ہوتا ہے تو ظاہر ہے کہ اس کو انسان نظر آئیں گے, اور پھر ظاہر ہے کہ اگر اس کو یہ توہم ہو یا اس کے پیچھے پوری زندگی میں یہ خیال پیدا ہوا ہو کہ جب وہ مرنے لگتا ہے انسان تو اس کو کچھ لوگ یا کچھ روحیں لینے کے لیے آتی ہیں, تو اس موقع پر یہی تصور جو ہے وہ خیال بن کے اس کے سامنے بھی آ جاتا ہے. اور پھر ایک اور اہم بات ہے, وہ بات یہ ہے کہ ہم ہر روز اپنے ان بزرگوں کو ہر دوسرے تیسرے دن خواب میں دیکھتے ہیں, ان شخصیات کو, ان لوگوں کو. وہ ہمارے اساتذہ ہوتے ہیں, بعض اوقات والدین ہوتے ہیں, بعض اوقات دوست احباب ہوتے ہیں, یا اور بزرگ ہوتے ہیں جو دنیا سے رخصت ہو چکے ہوئے ہوتے ہیں, اور اس کے بعد اگلے دن انسان پھر تیار ہو کر اپنے کام پر چلا جاتا ہے, اور پھر اس کے بعد برسوں زندگی گزارتا ہے. اور یہ خواب اس کو, جس میں مرنے والے لوگ بار بار آ رہے ہوتے ہیں, ہر روز آتا ہے. لیکن اس موقع پر کوئی بھی یہ نہیں کہتا کہ فلاں شخص اس کو لینے کے لیے آیا ہے اور اب وہ اس کے جانے کا وقت آ گیا ہے. تو یہ ظاہر ہے کہ کچھ توہمات ہیں, کچھ وہم ہے جو اس خاص کیفیت میں, خاص طور پر اگر انسان بوڑھا ہے یا اس کو اندازہ ہو گیا ہے کہ اب اس کی چل چلاؤ کا معاملہ آ گیا, اس کی موت واقع ہونے والی ہے, تو وہ اس کو پھر اس طرح کے خیالات بھی آ جاتے ہیں, وہم بھی آ جاتے ہیں, اور خواب بھی آنے لگتے ہیں. تو اسی سے عام طور پر یہ خیال کرنا شروع کر دیتے ہیں لوگ, اور اسی سے پھر ہم باقی لوگ کہانیاں بنا لیتے ہیں. سر, چونکہ آپ نے جو ہے اس وقت ایک بڑا ایکسپلیسٹلی یہ بات کہی کہ مرنے کے بعد انسان کی اس دنیا سے تمام معاملات, ہر طرح کے روابط, سب کچھ مکمل طور پہ ختم ہو جاتا ہے. میں یہاں ایک بڑا ضروری سوال آپ سے کرنا چاہوں گا, اور اکثر پچھلی نشستوں میں بھی میں نے آپ سے یہ سوالات کیے ہیں کہ ہمارے ہاں جب بڑے شخصیات کی موت واقع ہو جاتی ہیں, جیسے پیغمبر ہیں, ولی اللہ ہیں, اللہ تعالیٰ کے نیک بندے ہیں, تو اس کے بعد کئی لوگ ان سے بات چیت کرنے کی کوشش کرتے ہیں, حاجات مناجات ان کے ساتھ کرتے ہیں. تو یہ بتائیے کہ اگر تو ان کا دنیا کے ساتھ معاملہ ختم ہو گیا ہے دنیا کے رخصت ہونے کے بعد, تو کیا وہ ہماری بات سن سکتے ہیں؟ کیونکہ اگر وہ سن سکتے ہیں تبھی تو انسان ان سے حاجات اور مناجات کرتے ہیں, ان سے درخواستیں کرتے ہیں. اس کی وضاحت کیجیے گا. اس میں تو دونوں باتیں ہی غلط ہیں. یعنی یہ بات بھی غلط ہے کہ اگر وہ شخصیات, وہ بزرگ, وہ بڑے لوگ یا وہ برگزیدہ لوگ اگر زندہ آپ کے سامنے موجود ہیں اور لوگ ان کے سامنے بیٹا مانگنے کے لیے جائیں, اولاد مانگنے کے لیے جائیں, رزق مانگنے کے لیے جائیں, تو یہ جو بھی طریقہ اختیار کیا جائے گا, اگر وہ زندہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں تو اس صورت میں بھی غلط ہے, سراسر غلط ہے. اس کی کوئی اجازت نہیں ہے, چاہے وہ زندہ بھی ہیں. اور اگر وہ مر گئے ہیں, اگر وہ دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں, اگر اللہ تعالیٰ نے ان کو اس دنیا سے لے جانے کا فیصلہ کیا ہے, فرشتوں نے ان کی روح قبض کر لی ہے, اب وہ عالم برزخ میں موجود ہیں, تو ان کا رابطہ اس دنیا سے سراسر منقطع ہو گیا ہے. تو ان سے تو
زندگی کی حالت میں بھی یہ معاملات وابستہ نہیں ہیں کہ ان سے وہ چیزیں مانگی جائیں جو انسان اللہ سے مانگتا ہے۔ تو اسی طرح جب وہ مر گئے تو پھر تو بالکل ہی اس کا سوال نہیں پیدا ہو سکتا کہ ان سے وہ چیزیں مانگی جائیں جبکہ ان کا اس دنیا سے کوئی رابطہ نہیں ہے۔ تو یہ واضح ہے، قرآن مجید، دین اس میں پوری طرح واضح ہے کہ تمام انسانوں کا، خواہ وہ برگزیدہ شخصیات ہیں، خواہ وہ گناہ گار شخصیات ہیں، تمام انسانوں کا اس دنیا سے رابطہ منقطع ہو جاتا ہے۔ اور اسی طرح یہ بھی سمجھ لینا چاہیے کہ یہاں جو انسان موجود ہیں، جو زندہ انسان موجود ہیں، جو ہمارے سامنے میں آپ اس وقت بات کر رہے ہیں، باقی لوگ جو موجود ہیں، کیا وہ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں؟ جس طرح وہ ہم سے رابطہ نہیں کر سکتے، اسی طرح ہم بھی ان سے رابطہ نہیں کر سکتے۔ ہمیں معلوم ہی نہیں ہے کہ وہ کہاں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے صرف اتنا بتایا ہے کہ وہ ہم سے اوٹ میں ہیں، ہم سے پردے میں ہیں، ہمارا ان سے رابطہ نہیں ہو سکتا۔ جب خدا تعالیٰ کا یہ فرمان ہے کہ وہ ہم سے اوٹ میں ہیں، ہم سے پردے میں ہیں، ہم سے کوئی کمیونیکیشن نہیں کر پاتے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہی بات برحق ہے۔ ہمیں کوئی اپنے اٹکل نہیں لگانے چاہیے، کوئی تیر تکے نہیں لگانے چاہیے، اور کچھ نفسیاتی تصورات کی بنیاد پر ایسے توہمات قائم نہیں کرنے چاہیے۔